खुदावंद के अजीम बरकत और जलाली नाम में मैं आपका होस्ट आफ्ताब गिल अपने तमाम व्यूअर्स को सलाम पेश करता हूँ और इस वक्त अपने तमाम व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि आज सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग पार्टी जनाब असलम परवेज सोहतरा साहब की डेविड धवान साहब जो जिनके साथ आज इनकी मुलाकात हुई है, तो हम डेविड धवान साहब से पूछेंगे कि आज जो सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग पार्टी जनाब असलम परवेज सोहतरा साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई है और मुलाकात के बाद वो क्या कहना चाहते हैं। जी मुझे बड़ी खुशी है कि आज असलम साहब से मेरी मुलाकात हुई है और कुछ अरसा हो गया मुलाकात किए को। हमने भट्टा मजदूर जो हैं उनके बारे में, उनकी बेहतरी के बारे में बातें की हैं और हमने इत्फाक किया है कि बहुत सारे मसाइल हैं जो अभी भी इनको घेरे हुए हैं। उनमें से सबसे बड़ा ये है कि उनको जो गवर्नमेंट का मंजूर शुदा रेट है वो नहीं मिलता और ये तो बहुत अफसोस की बात है। और फिर जो जिनके ऊपर कर्जा होता है उसका रेट कुछ और होता है और जो बगैर कर्जे के होते हैं उनका रेट और होता है, लेकिन दोनों का भी मिला के जो गवर्नमेंट का मंजूर शुदा रेट है वो नहीं मिलता उनको। उसके अलावा हुकूमत पाकिस्तान ने मुख्तलिफ वक्तों पे बॉन्डेड लेबर के जितनी भी है उसके लिए भी कोई मुराद मानी हुई है। नंबर वन तो मुझे आज असलम साहब से पता चला कि ये भट्टा भी जो है गवर्नमेंट के खाते में अब एक इंडस्ट्री है और इंडस्ट्री के तो फिर बहुत सारे कवानीन है। उनको सोशल सिक्योरिटी मिलना चाहिए, उनको क्या ओल्ड एज जो बुढ़ापा अलाउंस जिसे कहते हैं ओल्ड एज बेनिफिट वो मिलना चाहिए, तो ये तो कुछ भी नहीं है। तो हमने बातें की हैं और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ सोहतरा साहब के लिए। इन्होंने इस सब्जेक्ट को बहुत खंगाला है, बहुत इन्होंने गहराई तक जाके तो इसको समझा और इसके लिए इन्होंने बहुत काम किए हैं। और ये आज मुझे जानकर खुशी हुई कि ये जो इंडस्ट्री डिक्लेयर हुई है ये इनके एफर्ट की वजह से हुई है। मुझे कोई किसी वक्त शुनीद थी कि शायद ये इंडस्ट्री हो गई है, पर मुझे यह नहीं पता था कि मेरे भाई जो है ये इनकी वजह से ये हुई है। सो मैं इनके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा इनको इस्तेमाल कर रहा है अपने जलाल के लिए। जी नाज़रीन, इस वक्त सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग पार्टी जनाब असलम परवेज सोहतरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे पूछते हैं। जी मसीह यसू के कादर और जलाली नाम में तमाम सुनने वालों की सलामती हो। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ जनाब मोहतरम भाई डेविड धवान साहब का, जो नराली किताबों के फाउंडर हैं, इनके चेयरपर्सन हैं। ये इनका बड़ा अदारा है और इनकी बड़ी अवामी खिदमत है, ख़ास तौर पर मसीहों के लिए। इसके लिए मैं इन्हें तहे दिल से खराज तहसीन पेश करता हूँ। और मैं बताना चाहता हूँ कि आज स्पेशली एक नशिस्त मेरे और डेविड धवान साहब के दरमियान हुई, साथ और लोग भी हमारे बैठे हैं, और इन चीज़ों को हमने बड़ी ब्रीक बेनी से डिस्कस किया, देखा है कि भट्ठों पर काम करने वाले जो पथेर सेक्शन में हैं, जो डोंकी मैन हैं, जो नकासी वाले हैं, जो जलाई वाले हैं, बराई वाले हैं, सब की हालत इंतहाई ख़राब है। माशी तौर पर वो यानी गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि कानून तो मौजूद हैं कि जबरी मशक्क़त नहीं ली जा सकती, कानून मौजूद है कि भट्ठा मज़दूरों को सोशल सिक्योरिटी एक्ट के तहत जो है वो तालीम, उनके बच्चों को तालीम और सेहत के लिए हुकूमत जो है इक़दाम करेगी। सारी ज़िम्मेदारी गवर्नमेंट की है। इसी तरह से ओल्ड एज बेनिफिट के तहत इनको जो है बुढ़ापे में पेंशन मिलना जो है 60 साल के बाद वो मजदूर का हक है। और उसके बाद सबसे बड़ी बात है कि जो रेट मिनिमम वेजेस बोर्ड जो उजरत मुकर्रर करती है कि पर 1000
انہیں اتنے پیسے ملنے چاہیے وہ انہیں نہیں مل رہے. صحیح. اب نیا نوٹیفکیشن جو ہے 1850 روپے فی 1000 مزدور کو اینٹ کچی اینٹ بنانے کا ملے گا. ابھی تک بٹھوں پر میں نے سروے کیا ہے، بھائی ڈیوڈ دوان صاحب بھی بٹھوں پر کافی کام کر رہے ہیں، ان کے نزدیک بھی ہے، کہیں 900 روپیہ، کہیں 1000 روپیہ، کہیں جہاں جہاں ہیومن لبریشن کمیشن جا کے ایجیٹیشن کر رہی ہے وہاں پر ناروال دیکھیں، شیخ پورہ دیکھیں، وہاں پر کسی ان لوگوں کو 1200 1300 1400 تک مل رہا ہے. اور لاہور جو دارالحکومت ہے، صوبائی دارالحکومت ہے، وہاں پر مزدوروں کو 900 روپیہ مل رہا ہے، وہاں پر لوگوں کو 1000 روپیہ مل رہا ہے. قصور جو بالکل نزدیک ہے، ہمارا لاہور کا نواحی ہے، علاقہ ہے، وہاں پر یعنی بہت کم ریٹ ہے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت امپلیمنٹ کروائے تمام ڈپٹی کمشنر جو باؤنڈر لیبر ایکٹ 1992 کی امپلیمنٹ کے لیے جو ہے وہ جن کے پاس اختیارات ہیں. ہوم ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ وہ تمام ڈپٹی کمشنر کو حکم جاری کرے کہ 1850 روپے فی 1000 اینٹ بنانے کا جو ریٹ ہے اس سے مزدور کو دینے کے لیے اقدامات کیے جائیں. اور پھر سوشل سیکورٹی کے جو معاملہ ہے، مزدوروں کو ان کی صحت یعنی علاج کے لیے، ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے، اس کے لیے بھی سوشل سیکورٹی جو ہے، جس طرح پہلے ڈور ٹو ڈور بٹوں پر جانا شروع کیا، اسی طرح سوشل سیکورٹی کو فوری طور پر جو ہے وہ اپنے ایریز کے جو آفیسرز ہیں ان کو کہنا ہوگا کہ وہ جائیں اور جا کر وہاں کام کریں، لوگوں کو ان کے فارم بھرے جائیں، جو کنٹریبیوشن بٹھا مالک کی ہے وہ اس سے وصول کی جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں میں رکاوٹ کیا ہے؟ باؤنڈر لیبر ایکٹ 1992 کی امپلیمنٹ اور پاکستان میں موجود باؤنڈر لیبر جو ہے ان کو فیسیلیٹیٹ نہ ہونے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست میں جتنے اس وقت ڈپٹی کمشنر ہیں ہمارے پاس، جتنے ہمارے پاس ایم پی ایز ہیں، کونسلر ہیں، ممبر ہیں ضلع کونسل کے، میئر جو مقرر ہوئے ہیں، یہ سب بٹھا مالکان ہیں. چونکہ یہ ذمہ دار ہیں، ساتھ انہوں نے بٹھے لگائے ہوئے ہیں. اب امپلیمنٹ تو انہوں نے کروانا ہے جو خود ملزم ہیں، جو خود ظلم کرنے والے ڈکلیئر ہو چکے ہیں. اب اتنی بڑی ظلم کی بات ہے کہ 1850 روپے گورنمنٹ کا ریٹ ہے اور آپ 900 روپے، 1000 روپے یا 1100 روپے، جہاں پر ہماری تنظیم جا کر لوگوں کو شعور دلا رہی ہے، انتظامیہ کو مجبور کر رہی ہے، وہاں پر 1300 مل رہا ہے، کہیں 1400، 1800 روپیہ وہ وہاں پر بھی نہیں دے رہے. اب پاکستان سرکار کو اپنا رویہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے اور ریاست کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوگی کہ بلا امتیاز کہ وہ بٹا کونسلر کا ہے، ایم پی او کا ہے، یا ڈپٹی کمشنر کے بھائی کا ہے، یا وہ اے سی صاحب کے باپ کا بٹا ہے، سب پر انہیں بلا امتیاز جو ہے انہیں وہاں پر اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ مزدور کو خوشحال کیا جائے. جبری مشقت، ہاں جبری مشقت جو ہے ختم ہو جائے گی. جو ہیومن لبریشن کمیشن، مسیح کرسچن فاؤنڈیشن اور باؤنڈر لیبر ایکٹ کی جو ہم چاہتے ہیں امپلیمنٹ، ہم ایسے نہیں چاہتے کہ مزدوروں کو بٹھوں سے بگایا جائے، نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایک انڈسٹری ہے، ہمیں اس انڈسٹری کو چلانا ہے، لیکن انڈسٹری اونر کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو آئین اور قانون کے تحت ہمیں فیسلٹیاں ہمارے لیے مقرر کی گئی ہیں مزدور کے لیے، باؤنڈر مزدور کے لیے، وہ اسے دی جائیں تاکہ وہ بھی خوشحال ہو. تو میں بے حد مشکور ہوں مسیحا نیوز کا، بے حد مشکور ہوں کرسچن فاؤنڈیشن کا، ان کے ہیڈ کا، جو آج بڑا وقت ہم سب نے مل کر یہاں گزارا اور بٹھا مزدوروں کی فلاح، ان کی ترقی قانون کے مطابق ان کو ساری ان کی فیسلٹیاں دینے کے لیے جب ہم نے سوچ بچار کی ہے. بہت جلد اور بہت سی جماعتیں
مسیح ملت پارٹی کے ساتھ ہیومن لبریشن کمیشن کے ساتھ مل کر ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بڑا اتحاد بنے تاکہ پنجاب میں ہم پوری طاقت کے ساتھ بٹھا مزدوروں کو، کھیت مزدوروں کو، کلین مزدوروں کو ان کے بنیادی حقوق دلا سکیں، بلکہ دوسرے صوبوں میں جی دوسرے بلکہ پورے پاکستان میں۔ ہاں۔ تو بہت جلد ہیومن لبریشن کمیشن ایک چٹھی لکھ رہی ہے، پاکستان مسیح ملت پارٹی بھی ایک خط لکھ رہا ہے کہ یہ جو اجرت ہے اس پر امپلیمنٹ کیا جائے، چونکہ بٹھے مونسون کی وجہ سے ان دنوں بند ہے، اسی لیے ہم سلو ہوئے ہیں۔ جو ہی بٹھا جات جو ہے وہ کھل جاتے ہیں، اس سے پہلے ہم ہر حال میں امپلیمنٹ کے لیے میدان میں آئیں گے اور مزدور سڑکوں پر ہوں گے، ہم ہر حال میں ان کی قیادت کریں گے۔ مسیح ملت پارٹی چاہتی ہے کہ بہت سی آرگنائزیشنوں کو اکٹھا کر کے جو باؤنڈر مزدور کے لیے، بٹھا مزدوروں کے لیے پلان رکھتی ہیں کہ ہم ان کی فلاح کے لیے کام کریں، سب کو بلا امتیاز اکٹھا کر کے ہم مزدور کی آواز کریں۔ شکریہ۔